بهترین مراقبه و مدیتیشن اس دنیا میں ہر لوگ ہر انسان مصیبت رنج پریشانی و بلیات سے خالی نہیں ہے اگر ہم غور کریں گے دیکھیں گے کہ اس دنیا میں اگر امیر ہے اگر غریب ہے اگر خلاصہ جس حالت میں ہے ہر انسان اس دنیا میں مصیبت غم رنج سے خالی نہیں ہے اگر مسلم ہے یا ہندو یا کرسچن ہے لیکن دنیا کی غم و مصیبت پریشانیوں سے ہم کو ریلیکس بھی ہونے چاہیے خود کو ریلیکس کرنے کے لیے ہی اور اللہ کی پاور جسٹ کرنے کے لیے ہی میں آج آپ کو پاورفل ریلیکس مراقبہ و میڈیٹیشن بتا دینے چاہتے ہو یہ مراقبہ یہ میڈیٹیشن سے پریشانی مصیبت غم سب دور ہو جاتے ہیں اور دل اور روح اندھیرے اور ظلمت کی نور کی ظلمت سے اللہ کی نور اور اللہ کی پاور سے اجالا ہو جاتے ہیں جو انسان اور اللہ کے بیچ میں جو پردہ دنیا کی محبت سے تھی وہ مٹ جاتے ہیں اور تصور کرے کہ آپ کے پاہوں آپ کے آت آپ کے سینے آپ کے دل آپ کے تمام وجود ریلیکس ہے سکون ہے جیسے تصور کرے کہ آپ کے دل آپ کے آت آپ کے کنٹرول میں ہے اور سانس کو رکنا سینے کو نکالنا ہمیں سے سانس کو رکنا دماغ میں سانس کو رکنا سینہ کو نکال دینا آرام آرام ریلیکس ریلیکس سکون کسی چیز پر نہیں سوچنے چاہیے کسی غم مصیبت سے مصیبت کو نہیں سوچنے چاہیے جسے کہ سوچے کہ آپ اللہ کے ساتھ راز نیاز کر رہے ہیں جسے کہ اللہ اور اللہ کو حاضر اور ناظر سمجھنا جیسے کہ اللہ آپ کے سامنے ہے جیسے کہ اللہ آپ کے دل میں ہے جیسے کہ اللہ آپ کے سامنے میں ہے صرف اللہ کے بارے میں سوچنا اور کسی چیز پر دنیا کے نہیں سوچنے چاہیے سب خیالات دماغ کو خالی کرنا اور سامنے میں لا الہ الا اللہ یا اللہ کو تصور کرنا اللہ کا نام یا اللہ الہ الا اللہ کا نام تصویر کی تصور کرنا اور رائٹ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تصور کرنا اور لیفٹ میں لیفٹ جو ہے پھر مرشد کے چہرے کو تصور کرنا آرام ویسے ریلیکس کسی چیز پر نہیں سوچنے چاہیے ہے اور آہستہ آہستہ آرام آرام سانس کو رکنا دوبارہ سانس کو نکال دینا سب دنیا کی غم و پریشانیوں ہے جبکہ جیسے کہ ہم سانس کو کے چھوڑ دیتے ہیں سب غموں سانس کے چھوڑنے کے ساتھ سب غموں کو بھی چھوڑنا پڑے گا دماغ سے دماغ فری ٹینشن سب چیزوں سے فری اور ریلیکس اور یہ ذکر کرنا مراقبہ سے پہلے لا الہ الا اللہ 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 محمد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نور اللہ یا رسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ
نور محمد صلى الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله، أب علي سر الله، أب علي سر الله، أب علي سر الله، يا حي يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا جميل يا جمال. ریلیکس، جیسے کہ صرف محشوق کو کوئی چیز آپ کے نظر میں نہیں آ رہے ہے، صرف وہی دیکھتے ہیں، جبکہ عشق اندر میں آتے ہیں، قلب اور دل جلتے ہیں، آنسو آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں. جس کے حدیث ہے، رسول پاک فرماتے ہیں کہ جس آنکھ سے ایک قطرہ اشک، ایک قطرہ آنسو جس آنکھوں سے نکل جائے، جہنم کے آگ اثر نہیں کرے گا. اللہ کے عشق میں رونا، اشک نکل دینا بہت لازمی ہے. جب انسان کی آنکھوں سے اشک رونے نکلتے ہیں، جتنی کہ ہم کی گناہوں ہے سب معاف ہو جاتے ہیں. یہ میڈیٹیشن کے ساتھ یعنی ہم کو اللہ کی پاور بھی مل جاتے ہیں. لیکن عقیدے کو مسکم کرنے چاہیے ہے، عقیدے کو مضبوط کرنے چاہیے ہے. اور ساکت رہے اور سوچے، میں نہیں ہو سبھی وہ ہے، میں نہیں ہو سبھی وہ ہے، منیم یا منیم واللہ یارا منیم، منیم یا اللہ، منیم واللہ یارا منیم، جان جانم جان جانم، سر سرم تنیم. بابا فرید گنشت خان کی کلام تھی، اس کے بعد انا ہنت ہے، میں تم ہو، ایک آواز آپ کو سنائی دے گا، میں تم ہو. جیسا کہ حدیث ہے، رسول پاک فرماتے ہیں کہ اللہ شعرا کے گردن سے زیادہ انسان میں قریب ہے. اللہ فرماتے ہیں میں تم ہو. انا ہنت میں تم ہو، یہ آواز آپ کو سنائی دے گا. یہ رستے سے، سب رستوں سے، سب رستوں سے زیادہ آپ اللہ کی قرب پہنچ کر سکتے ہو. اس شکل سے آپ اللہ کی کرامات آپ کو عطا ہو جائے گی. وہ نقمۂ آتشین جو آپ کے اندر خوابیدہ ہے، یہ ذکر سے اور یہ گریہ و زاری، بقراری، بچھینے سے عشق سے، محبت سے، آپ جو یہ جو خوابیدہ ہے، جو آپ کی بیتا ہے، جو یہ آتشین نقمہ آپ زندہ کر سکتے ہیں. ایسا ایسا دل عشق سمندر سے مست و بی خود اور ذکر سے، ذکر سے ذکر قلبی آپ کو حاصل ہو جاتے ہیں، آپ کے اندر انوار ظاہر ہو جاتے ہیں، آپ انوار نکلے گا، جو بہت نور لائٹ. انسان جب اللہ کا نور سب
कमरे में जो अंधेरे हैं वो उजाला हो जाते हैं, इंसान को अजीब लगते हैं, ये क्या हो गया है। इंसान उस टाइम में इंसान को यकीन हो जाता है कि अल्लाह इस दुनिया में बेशक है, यानी अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, अल्लाह का सूरत चेहरा नहीं है, अल्लाह का नूर नूर है, अल्लाह का तस्वीर भी नहीं है। जब हम ज़मीन को सजा करते हैं वो हम पत्थर में तो अल्लाह नहीं है, लेकिन अल्लाह हम के अंदर है, अल्लाह हम के अंदर है। हम बहाने से ज़मीन को सजा करते हैं, बहाने कहबे के गेट में घूमते हैं, लेकिन मकसद वही है, अल्लाह हम के अंदर है। लेकिन इंसान को महसूस करने चाहिए, जब इश्क अंदर में आते हैं इंसान, उस टाइम इंसान को समझ आ जाते हैं कि मैं कौन हूँ। खुद को पहचान, नफ्स को पहचान, अल्लाह सुबहाना ताला को पहचान। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गई और लाइक और सबको शेयर और सबको भेज दें, तक मैं आपको और ज़्यादा में वीडियो बना दूँ। और वीडियो को लाइक करें और जो आपकी सोच है नीचे में कमेंट करें ज़रूर। और जो लोग अंगूठी चाहते हैं और या कमेंट के ज़रिए से या व्हाट्सअप अगर भेजें, सबसे बेहतर है व्हाट्सअप नंबर जो नीचे में मैं आपको लिख दे हूँ, वो व्हाट्सअप के नंबर से मुझको मैसेज करें। बहुत बहुत कॉल करने से मुझको देर हो जाते हैं, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करते हो कि व्हाट्सअप में मैसेज भेज दें जो अंगूठी आप चाहिए है और उसका नाम लिख दें, और इंशाल्लाह वो अंगूठी इस मज़म के साथ दम हो जाते हैं और जितने आपके मुश्किल है वो दूर हो जाते हैं, और वो अंगूठी के ज़रिए से इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। व्हाट्सअप में मैसेज करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।